مانیٹر ہو سکے، ان کو قیمت بہتر مل سکے، تو اس بارے میں آپ کی حکومت کی کیا تجاویز ہوں گی جو آپ دیں گے حکومت کو؟ دیکھیے، منڈے کو ہم اس کے اوپر ڈیٹیل میٹنگ کر رہے ہیں، ہم ایگریکلچر منسٹری اور کامرس منسٹری کو بھی بلا رہے ہیں، اور ہم اس کے ساتھ بیٹھ کے جو ہے نا اس کا کریں گے کہ وہ اس کے لیے کوئی اقدامات کرے اور کم از کم جو ہے نا فارمر کو ایک مناسب ریٹ دے دے، تاکہ فارمر کی جو محنت ہے وہ جو ہے اس کو کوئی اس کا صلہ بھی مل سکے۔ تو اس کے لیے ہم میٹنگ کر رہے ہیں، اور یہ ہم نے نیکسٹ ویک جو ہے نا یہ کاٹن کے اوپر اور شوگر کین کے حوالے سے اس پہ ان شاء اللہ تعالیٰ میٹنگ کرنی ہے، اور گورنمنٹ سے ہم نے یہ بات کرنی ہے کہ کس طرح ہم فارمر کو جو اس کی بنیادی بینیفٹ دے سکیں۔ سر، یہ جو ٹیکنیکل سپورٹ ہے لاسٹ کوشچن ہے، یہ جو ایس جی ایس کے اسٹینڈرڈز ہیں اس میں $2.3 بلین یہ کہہ رہے ہیں آپ کو بیس بنانا پڑے گا، مارکیٹ دینی پڑے گی، گورنمنٹ کتنی ولنگ ہے کہ چونکہ یہاں پہ تو کنسرن بھی بہت زیادہ ہے، یہاں پہ لوگوں کو سمجھ بھی نہیں ہے، کتنی ولنگ ہے کتنی؟ اس لیے تو ہم نے کل اس کے سب کمیٹی کی میٹنگ رکھی ہے، جس میں ایگریکلچر منسٹر صاحب اور سیکرٹری صاحب بھی آئیں گے، تاکہ ہم ڈیٹیل میں اس کو ڈسکس کریں گے، اور ہمارے ایم ایل ایس بھی بیٹھیں گے، تو ہم پوری ڈیٹیل کے ساتھ ڈسکس کریں گے کہ ہم اپنے فارمر کے لیے انٹرنیشنل مارکیٹس میں کیسی جو ہے جگہ بنائیں، کیونکہ ہمیں پرابلم یہ ہے کہ ہمارے جو ہے نا پروڈکٹس آ جاتے ہیں، بیچارے محنت کرتے ہیں، پھر اس کے لیے کوئی مارکیٹ نہیں ہوتی، تو ایک اچھا ہمارے ساتھ ایک اپرچونیٹی ملی ہے، ہم اس کو پورا ویل کریں گے، ٹرائنگ اور بیسٹ، وی آر ٹرائنگ اور بیسٹ۔ تھینک یو۔